बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, बहुत शुक्रिया आपने वक्त निकाला ये वीडियो देखने के लिए। नाज़रीन, ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान एक रोज़ा दौरे के ऊपर पाकिस्तान पहुँच चुके हैं और जो पाबंदियाँ थीं ईरानी मसनूआत के हवाले से उन उसके ऊपर 60 रोज़ के लिए पाबंदी उठा ली गई है। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आने वाला दौर जो है पाकिस्तान और ईरान के हवाले से कितनी जो है वो खुशखबरियाँ हमें सुनने को मिल सकती हैं, क्योंकि गैस पाइपलाइन मंसूबा जो था उसके ऊपर अरबों डॉलर की जो है एक पेनल्टी थी पाकिस्तान के ऊपर। और उसके बाद दूसरी बड़ी अहम खबर जो कल भी हमने डिस्कस की थी कि ब्रह्मोस मिसाइलों का जो मुआहदा है भारत के साथ यूएई का, उसके हवाले से जो है वो निगोशिएशंस चल रही हैं यूएई और भारत के दरमियान। इसके साथ साथ इस वक्त सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान ने यूक्रेन और रूस के हवाले से कहा है कि इस जंग को जो है वो ख़त्म होना चाहिए। यूरोपीय ममालिक जो है उसके ऊपर एक दबाव वाली कैफियत है, उनकी इकानमी दबाव का शिकार है। लेकिन आज की इस वीडियो में आपको हम बताएंगे कि आने वाला दौर किस तरह पाकिस्तान के लिए खुशहाली और तरक्की की जो है वो नवीद सुना सकता है। जनाब उसामा मोहम्मद उसामा अली साहब मेरे साथ मौजूद हैं। इन्हीं से जानते हैं कि आने वाला जो सिनेरियो है वो किस तरह पाकिस्तान और ईरान दोनों के लिए फ़ायदेमंद हो सकता है। उस्ताद जी, ओवर टू यू सर, क्या लग रहा है अब आपको? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्युल अज़ीम। 2 3 4 इसके एंगल्स हैं जिसमें डिफरेंट आपने उसमें बात की। सबसे पहले तो ये किस तरह हो सकता है, सिंपल सा है कि पाकिस्तान को हमेशा तेल चाहिए, तेल कोई भी दे दे, पैसे ना ले तो हम राजी। बस ईरान इससे ज्यादा हमें IMF की जगह अगर तेल ही दे दे रज के और हमसे पैसे ना मांगे बस, तो हमारा काम सीधा है। मतलब ये 2 लफ्जी बात है और इसमें कोई शर्म की बात नहीं है। और बल्कि आज एक पॉइंट मैं डेली भूल जाता हूँ आपको बताना कि जब तक पाकिस्तान के वजीर आजम शीन नाम के आएंगे, ये कर्ज में माहिर होते हैं, वर्गो ना लाया करें। ये नाम को भी थोड़ा सा मुझे लगता है 19-20 करना पड़ेगा। जो कहते हैं पाकिस्तान जो पे से होता है, पे से भी वर्गो बनता है, और कराची अगर इसकी जन्म की वो लें टाइम तो वो भी वर्गो निकलता है। और वर्गो होता ही बीमारी का, दुश्मनी का और कर्ज का घर है। तो एक तो अब, लेकिन ये आपने वैसे भी अब नजरिया तो बदल ही चुके हैं, तो थोड़ा सा नाम के शुरू में कुछ और लगा लें तो पाकिस्तान थोड़ा सा जो है ना वो बेहतर हो जाएगा। और दूसरा इसके वजीर आजम फिर जो है ये भीख वो क्या कहते हैं, भीख बैगिंग बॉल्स को जो है इतना प्रमोट नहीं करेंगे चौड़े होके कि यार हम मतलब हमें लेना ही होता है, मतलब जैसे जस्टिफाई करते हैं उसको कर्जे को। तो शीन वाले आप लोग दोस्त देखें या लोग देखें या पे या शीन, ये कर्ज के नीचे आराम से आते हैं, इनको सबसे ज्यादा कर्जे के तरीके पता होते हैं। तो इसलिए शहबाज शरीफ साहब एस्टैब्लिशमेंट की चॉइस रहे हैं, क्योंकि वो इन मैटर्स को बड़ा अच्छा से समझते हैं। एक तो मरकरी होता है, रूल कर रहा होता है हिसाब किताब को, और दूसरा फिर वो कर्ज लेने में माहिर होते हैं और कर्जे को रिन्यू करने में और इस तरह की गेमों में। जिसको ये बात समझ नहीं आती ना, वो आज फोन मारे, अपने सारे नामों के दोस्त चेक करे, जो शीन वाला उससे चेक करे क्या भी कर्ज के तरीके बता। यूके या यूरोप में तो बहुत ज्यादा बताएगा, पाकिस्तान में भी हुआ तब कुछ ना कुछ तो इधर भी गाइड करेगा। उसके बाद जो ईरान की जो ताल्लुकात की बेहतरी, ये देखिए आपको कल भी हमने इसमें डिस्कस किया कि ये जबरदस्ती हालात के तहत हम इस मोहब्बत में जबरदस्ती इस खाने में घिर गए हैं ना चाहते, और अब अमेरिका भी हमें कुछ नहीं कर पा रहा। ये कुदरत की चाल है, वरना वही अमेरिका हमें ये गैस पाइपलाइन अमेरिका की वजह से ही नहीं ली ना, और मैं क्या मसला। तो एक तो ये है कि बिल्कुल पाकिस्तान के, तो मैंने पहले ही कहा है कि अगर सिर्फ पाकिस्तान और ईरान आपस में अलायंस बना लें, कोई अच्छा म्यूचुअल अलायंस हो जाए, पाकिस्तान का अफगानिस्तान का हो जाए, सिर्फ ये 3 ममालिक आपस में मिल जाएं, क्योंकि ये हमें इन एनी वे चाहिए, तो पाकिस्तान को तो कोई ज़रूरत ही नहीं है आपकी ये वर्ल्ड ऑर्डर की, और ये सारी हमारा तो मसला ही हल हो गया। हम उनको फूड देंगे, उनसे ऑयल ले लेंगे, हमें क्या डॉलर की ज़रूरत है। डॉलर इसीलिए चाहिए होता है ना कि बाहर से कुछ लेने जाना है, ये तो घर का सौदा आपस में हो जाया करेगा, इधर से दो उधर से लो, जैसे बार्टर चलता है। लेकिन इसराइल ये चलने नहीं देगा।
اسرائیل نے یہ چلنے نہیں دینا. اسرائیل کو اس ٹائم آپ آئے ہیں اس کے آگے, اسرائیل کے آگے. اس میں اسامہ صاحب, پوائنٹ جی اسامہ صاحب کل کی خبر یہ تھی کہ ہمارے استاد ہیں حسن ظفر صاحب, انٹرنیشنل ریلیشنز کے ماہر ہیں حسن ظفر صاحب جو استاد ہیں, وہ یہ بتا رہے تھے کہ اسرائیل پراپر ایک اپنی بیسس بنا رہے ہیں انڈیا میں تاکہ وہاں سے پاکستان کو کنٹرول کیا جا سکے. مطلب پاکستان کے اوپر انڈیا تو ہے ہی ہے, لیکن اسرائیل پراپر اپنی بیسس بنا رہا ہے بھارت کے اندر. دیکھیں اس میں یہی عرض کرنے لگا تھا آپ کو کہ یہ جو کاکروچ پارٹی کا احتجاج چل رہا ہے, یہ سوشل میڈیا پارٹی ہے, سوشل میڈیا پریشر ہے. سوشل میڈیا, یو نو بیٹر ہو از دا ماسٹر آف سوشل میڈیا. سوشل میڈیا کے پیچھے جو کھڑا ہے وہ اسرائیل ہے, اور جس کنٹری میں سوشل میڈیا کے ذریعے وہ اپنا انفلوئنس دکھاتا ہے اس کے گھٹنے لگواتا ہے. ٹھیک ہے جی. اب انڈیا میں مودی کو وہ میسج دے رہے ہیں کہ بھئی یہ کاکروچ پارٹی لے دے جائے گی, اگر تم چاہتے ہو تو بہتری تو پاکستان پہ چلو, شاباش حملہ کرو. اب انڈیا سے پاکستان کو ٹکروانا چاہتا ہے. انڈیا کہہ رہا ہوگا کہ بھئی پہلے پھر چائنا کو تائیوان اور جاپان کی طرف انگیج کرواؤ, چائنا ادھر نہ آئے, پھر ہم دیکھتے ہیں تھوڑا سا. سمجھ رہے ہیں, یہ اسٹریٹجی اب ہونا یہی ہے. اس وقت جب ہم بات کر رہے ہیں رخ ادھر کوئی جا رہا ہے, چائنا کو تائیوان میں اس سائڈ پہ الجھایا جائے, پاکستان کو اکیلا کیا جائے, پاکستان کا شکار کھیل کے پھر یہ ایران کو اس میں کریں گے, کیونکہ یہ نتھی ہو گئے ایک دوسرے کے ساتھ ایک قدرتی سیلف ڈیفenس کے اس میٹر میں. تو اس لیے اب یہ جو کاکروچ پارٹی یہ جو اس ٹائم احتجاج لے کے بیٹھی ہے انڈیا میں, اور آپ کو یاد ہے میں نے کہا تھا ابھی کہ 20 کے بعد انڈیا میں احتجاج, عوام پہ پولیس, ڈنڈے سوٹے, اپوزیشن بھی کھلے کھائے گی, جیل میں جائے گی, ہوم لینڈ سیکیورٹی ایشوز وہ سب اب آپ دیکھیں گے. اس کو پوش کیا جا رہا ہے کہ پاکستان پہ چل حملہ کر. تو یہ ڈیفینیٹلی یہ پاکستان کو یہ دن بڑے کریٹیکل ہیں, ہمارے بارڈر سائڈ سے لے کے ہر انداز سے لے کے ہمارے لیے یہ ٹربلس مومنٹس ہیں پاکستان کو لے کے. اور بس اللہ تعالیٰ محفوظ کرے ہمارے اس محرم کے ایام کو, خیر و عافیت سے گزر جائیں. سب اس میں اپنی ذمہ داری کا مظاہرہ کریں. پولیس یا سیکیورٹی ادارے کبھی بھی اس کو محفوظ نہیں بنا سکتے جب تک کہ عوام ساری مل کے اس ایونٹ کو اس طریقے سے وہ جیسے کہتے ہیں کہ محفوظ نہ بنائے, اور اپنی نظر رکھیں ارد گرد پہ. مشکوک کوئی بھی ہوتا ہے 15 پہ کال کریں, جب تک وہ آ نہیں جاتے نظر میں رکھیں اس مشکوک ایکٹیویٹی کو, شخص کو, جس پہ بھی آپ کا دل آئے, اور اپنی ایک ذمہ داری کا مظاہرہ کریں. اچھا, اس میں جو پیوٹن کی جو بات آپ نے کی کہ جی ہم اس کو یوکرائن کو دیکھیں وہ میٹر اس لیے ہے کہ ایران ہولڈ ہوگا, تو آپ کو بتایا تھا میزائل دینے یوکرائن کو, ٹھیک ہے جی, اور میزائل دینے جاپان کو. تو اسرائیل بھی اب یہ چاہتا ہے کہ ایک دفعہ چائنا ادھر سے انگیج ہو, تاکہ پاکستان کا کنڈا نکالنے کے لیے اس کو پہلے چائنا کو انگیج کروانا ہے, پھر پاکستان پہ آنا ہے, پھر واپس جانا ہے. تو اب پہلے وہ ادھر سے کرے, کیونکہ اس دفعہ دیکھیں بے شک وہ ان کی رجیم نہیں چینج کر سکے, بے شک وہ ان کا کچھ ملک میں حکومت کا تختہ پلٹ نہیں کر سکے, سارے مشنز میں فیل ہوئے, سب نے مل کے مارے میزائل, ہر اڈا چلا, ایران نے بھی دھوں نکالی. لیکن اس کے باوجود بھی جب مومنٹ آف وہ جیسے کہتے ہیں نا کہ ہائٹ پہ ٹچ مارا, تو اس وقت پاکستان کی انٹرونشن نے اس کو روکا. سمجھ رہے ہیں, تو اس لیے پاکستان کو سب سے پہلے اب انگیج کرنا بہت ضروری ہے اس میں. تو اس کے لیے اب آپ دیکھیں گے دہشت گردی کے واقعات بڑھ جائیں گے, چیزیں بارڈر سائڈ سے بھی ٹینشن رائز ہوگی, انر ٹرموائل بھی بڑھے گا. میں تو اپنے خواب بتاؤں تو میں نے تو بہت برا دیکھا ہے یہ سب کچھ, میں اس لیے ذکر ہی نہیں کرتا کہ آپ لوگ کہیں گے جی منہ کاٹ دیتی. صورتحال پاکستان کے لیے کوئی بہت زیادہ اچھی نہیں ہے. ہاں, اب یہ جو آپ کی بات ہے کہ کیر سٹارمر جو گیا وہ 1,50,000 ڈرونز دیے اس نے, اور جتنی فروزن ایسٹس تھے اس کی جو پیسہ تھا اس کے ذریعے وہ سارا یوکرائن کو دے گیا, اس لیے اتر گیا کہ بھئی یہ کانٹ کر کے اب نکلو. تو وہ جو اماؤنٹ بہت بڑی ہے, اس میں اس نے دیے ڈیفنس میزائلز بھی جو یہ اینٹی بیلسٹک وہ چلتے ہیں, لیکن پھر بھی ٹوماہاک اور دوسری جو امریکن اسپیشل میزائلز ہیں وہ چاہیے.
تو اس لیے یہ تھوڑا سا وہ اب یورپ اور اس سائڈ کو جانے کے لیے. اور آپ کا کیا خیال ہے, اب یو کے کا کیا خیال ہے؟ پیوٹن کو سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ جو میرے پہ دہلی کے 200 اب ڈرون آ کے لگنے لگ گئے ہیں, یہ کدھر سے آئے ہیں؟ تو یہ کی اسٹارمر دے کے گیا, اس لیے بھاگ گیا وہ فوراً. ریزائن ایسے نہیں دے کے گیا, اس نے اپنا مشن پورا کر دیا, اس کے بعد اس کو خطرہ ہی رہنا تھا. تو اس لیے یہ جنگ کا ایک نیا جیسے فیول اپ کر گیا وہ جنگ کو, جو پیوٹن بڑی آسانی سے لینے والا تھا اب اس کے لیے مشکل کر گئی. اب پیوٹن کو پتا نہیں ہے کہ یہ مشکل کس نے پیدا کی, تو سیدھا پہلے یو کے کو جا کے ٹھوکے گا ان فیوچر. اس کے بعد آپ کا پاکستان کا جیسے نمبر لگائے گا اسرائیل کے. ہاں جی, اب یہاں جو انڈیا پاکستان جب ہوا, ایک بہت بڑی آبادی خطرے میں آ گئی. ٹھیک, اور پاکستان کے لیے اس لیے بہتر یہ ہے کہ اگر ایران اور ہم اسی طرح ساتھ رہتے ہیں تو ہمیں کوئی زیادہ مسئلہ نہیں ہے, ہمارا انرجی کرائسس نہ بنا بس. تو پھر آپ کو پتہ ہے تیل سے ہی آپ کی ساری اس ٹائم تو زندگی چل رہی ہے نا, اس ٹائم تو تیل ہی آپ کی لائف لائن. پہلے تو پانی ہوا کرتا تھا, کبھی اللہ کی زمین پہ تو پانی ہے. ٹھیک ہے, وہ لوگ پوچھتے بھی ہوتے ہیں کہ جی کہاں چلے جائیں, بس جہاں پانی پہ گزارا ہو, تیل پہ نہ ہو. جہاں آپ تیل پہ گئے وہ اللہ کی زمین نہیں ہے, اللہ کا نظام نہیں ہے. تیل پہ گزارا جہاں ہو رہا ہے وہاں اللہ کی زمین نہیں ہے. اللہ کی زمین اللہ کا نظام ہوا ہے جہاں پانی پہ گزارا ہو رہا ہے بس. تو اس لیے جو اچھی بات ہے بس وہی ایک اس اچھی بات کے علاوہ کوئی اچھی بات. لیکن مجھے یہ لگتا ہے کہ کوئی ایسا ایونٹ نہ کر دیا جائے, کوئی ایسی سچویشن نہ بلڈ کر دی جائے جس کے تحت پاکستان ایران دشمن ہو جائے. یہ بھی ضروری ہے اس ٹائم. انڈیا پاکستان جتنی ضروری ہے اتنا ہی ایران پاکستان کا یہ جو آپس کا یہ جو ہنی مون پیریڈ منشور وہ ختم کرنا ضروری ہے. اس کے لیے بہت آسان ہے کیونکہ جو پاسداران کا اور جو پی سی جی اور یہ سارے حزب اللہ کا جو مائنڈ سیٹ ہے وہ بڑا کلیئر اور اسٹریٹ ہے. وہ ان ڈپلومیسیاں اور یہ ساری ان چیزوں کو نہیں سمجھتا. اگر کسی طریقے ڈچ ہو جائے, یہ ثابت ہو جائے کہ پاکستان ڈچ کر رہا ہے یا ڈچ ہوا, یا ان کے ساتھ کوئی دھوکا ہو جائے, جیسے ابھی ایجنسی ٹیم آتی ہے ایٹمی اثاثے چیک کرنے, وزٹ کرنے, پیسے کھلوانے کے لیے, اور پھر اس کے اگلے دن ہی ایک حملہ ہو جائے اسی لیبارٹری پہ, بس ٹھیک ہے, دونوں مقصد پورے ہو گئے. انہوں نے جو اپنی ریکی کا کام کرنا تھا وہ بھی ہو گیا, اور ادھر سے پاکستان کیونکہ زور دے دے کے کروا رہا تھا. تو آپ کا کیا خیال ہے اس کے بعد کیا سچویشن بنے گی؟ پاکستان کا تو ابھی بھی کوئی دنیا کے راستے بند ہو جائیں, اسٹریٹ آف ہرمز بند ہو جائے, بی بی سی کی ڈاکومنٹری دیکھے نا, موٹر سائیکلوں پہ ڈیلی ایک موٹر سائیکل 110-15 لیٹر لے کے آ رہا ہے, لائنیں ڈالوں بھی دیکھیے. پاکستان تو اسٹریٹ آف ہرمز بند ہونے کے باوجود بھی سروائیو کرے گا پوری دنیا, مطلب اور بھی راستے بند ہو جائیں تو پاکستان کو کیا مسئلہ, پاکستان کو کیا مسئلہ ہے؟ آپ ساری دنیا کے اسٹریٹ آف ہرمز بند کر دیں, آپ ریڈ سی بھی بند کر دیں, آپ ادھر اسامہ صاحب پاکستان کی جو تیل کی اسامہ صاحب جو پاکستان کی تیل کی کنزمپشن ہے وہ ان موٹر سائیکلوں سے اور گاڑیوں سے پوری ہونے والی نہیں ہے. اس کے لیے آپ کو کنٹینرز چاہیے, اس کے لیے صرف غیرت چاہیے, پائپ لائن رکھ لیں, ڈیلی ٹنا ٹن چلائیں پھر بہترین کر کے. اس میں کیا مسئلہ ہے, پائپ لائن آئی ہوئی ہے اس میں کہیں بس ایبسلوٹلی ناٹ کہہ دیں, پر ہمت کریں نا. یہاں تو ہمارے ہاتھوں کے سٹائل مریم نواز سے سیکھے ہوئے سٹائل چل رہے ہیں. یہ تو نہیں آپ نے بتانا لوگوں کو یہ والا سٹائل, یوں والا, یہ والا جو سٹائل ہے یہ مریم نواز نے پروموٹ کیا, چاچے کو بھی سکھایا اور آپ کے ان کو بھی سکھایا. اسامہ صاحب یہ جو سٹائل ہے یار پوری دنیا میں کوئی کھڑا ہوتا ہے ایسے جا کے, ایک فوجی آدمی ویسے بھی آپ کو پتا ہے کس مائنڈ سیٹ کا ہوتا ہے, وہ تو ایسے کھلا کھلایا ہی اچھا لگتا ہے. یہ جو ڈپلومیٹک اسامہ صاحب آپ دیکھیں نا, ہم آپ سے سیکھتے ہیں چیزیں, ہم آپ سے لرن کرتے ہیں. دیکھیں خالی ایران ایک سینکشنز زدہ ملک ہے, ابھی اس کے اوپر عارضی پابندیاں ہٹائی گئی ہیں. ایک تیل ہی نہیں, آپ نے پوری دنیا میں تجارت کرنی ہے, آپ کو جی ایس پی پلس کا درجہ ملا ہوا ہے. یورپی یونین کی منڈیوں میں آپ کو فری ایکسیس ہے, امریکہ کے ساتھ, چائنا کے ساتھ, باقی ممالک کے ساتھ آپ نے باقی ٹریڈ بھی کرنی ہے نا. آپ یہ تو نہیں ہو سکتا کہ پائپ لائن لگا دیں اور آپ پابندیوں کا شکار ہو جائیں, کہیں کسی جگہ رہیں نا. آپ شاید بھول رہے ہیں نا, آپ مجھے تعارف میں بھول رہے ہیں. اسٹریٹجک مینجمنٹ میں ماسٹرز ہیں, انٹرنیشنل اکانومی, مینجمنٹ ان گورنمنٹ,
लीडरशिप और आपकी ये मेरे कोर सब्जेक्ट्स थे। आप पाकिस्तान सिर्फ ईरान से कर ले और चाइना से कर ले, आपको किसी की जरूरत नहीं। आप अफगानिस्तान को दे दें, वो आगे जहां मर्जी स्मगल करें। आप चाइना को दे दें, सबसे बड़ा बायर फूड का। आप हैं एग्रीकल्चरल कंट्री, जो देना है चाइना को दें। ओजरियां आपको पता है, उधर से जानवरों की ओजरियां यूरोप दे रहा होता है चाइना को। आप बगल में हमारी दोस्ती है टू टांग, आप उसको चावल नहीं पूरा दे सकते। चावल ही दे दें, बस दे दें, इसी को दे दें। आपको पूरी दुनिया की पता नहीं, ये जो अमेरिका ने पढ़ाई है ना, ये असल में स्कूल बनाई स्लेवरी के लिए गए थे ना। सीधी सी बात है, आपको जो चाहिए चाइना दे सकता है, ईरान दे सकता है, आपकी कुल जरूरियात का। हाँ, F-16 नहीं मिल सकता, और कोई कहानी नहीं, वरना तो अब जेफ थंडर भी इधर से आ गया। चाइना से आपको क्या चाहिए, सोलर की प्लेटों से लेके आपको मशीनरी, गाड़ियां, ईवी व्हीकल सब इधर है। प्लस ईरान से आपका फ्यूल पूरा होता है। प्लस ईरान को पैसे नहीं देने आपने, ईरान को डॉलर नहीं चाहिए, ईरान को फूड चाहिए। चावल दे दो, सब दे दो, उधर से ले आओ, उधर से उनकी चीजें ले आओ, चाइना को दे दो। ये जो आपको आप बात समझ नहीं आ रही, चलें लिखें, फिर कागज उठाएं, डायरी अपनी लाल खोलें, फिर ये बात जो आज मैं कर रहा हूं आपको, ये बात आपको अगले साल 2027 के जून में एन समझ आ जाएगी। आने वाले वक्त के लोग जो है, ये आप ये जो 17 बतनों की इतनी वो डर रहे हैं ना, ये ओवर हो चुके हैं। ओवर 70 लोग आप क्या समझ रहे हैं भैया, को पटे लिखवा के आए हुए, इनकी कहानी खत्म है। इस 6 महीनों में जो दुनिया का ब्लंडर लगेगा, नक्शे बदलेंगे आगे। ये काले बालों वाले खूबसूरत नौजवान, ये है आने वाली हुकूमत, ये हैं वो लोग जिन्होंने वो करना है। मैंने उस वक्त कहा था 40 से 50 वाले आने वाले हैं, अब मार्केट का टेक ओवर लेंगे, और उनको ये सब पता है। ये हमें पुरानी ये पापे नहीं चाहिए जो पुरानी पढ़ाइयां इन्होंने करा के वो की हुई है, जो माइंडसेट बनाए हुए। हमें सीधा सा मसला है कि पाकिस्तान की जरूरियात कैसे पूरी करनी है, वो हमारे हमसाये से ही होती है। हमें बाहर जाने की जरूरत ही नहीं है इन एनी वे। सिर्फ और सिर्फ जब इनका अपना ही कुंडा हो जाएगा, डॉलर रहा ही ना, तो फिर आप क्या कहेंगे, आपको कहां से क्या चाहिए, कुछ भी नहीं चाहिए। तो इसलिए पाकिस्तान की जोग्राफिया को तो वो जैसे कहते हैं ना कि बस ये एक तावीज की तरह ही है जो बना तो बस बन गया। इसके जोग्राफिया को कोई मसला नहीं है किसी भी हवाले से, इसको चलाना भी मुश्किल नहीं है, नीयतें सीधी चाहिए। लेकिन जो असल खतरा है वो ये है कि आप लोगों के लिए इंतहाई खतरनाक दिनों का आगाज हुआ चाहता है। पाकिस्तान पे अल्लाह खैर करे। आप एक हमले, बहुत बड़े अनरेस्ट, बहुत बड़े सिविल अनरेस्ट से लेके इन सारे खतरात से दो चार हैं, जिसमें मुझे सबसे बड़ा खतरा सिर्फ ये है कि कहीं पाकिस्तान और ईरान की आपस में जो खराबी है वो ना पैदा हो जाए। बस सबसे बड़ा मिशन इस टाइम इसराइल का ये है। ओके उसामा साहब, बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच फॉर योर टाइम। उसामा साहब, इजाजत देना, एक नई वीडियो के साथ फिर हाजिर होते हैं, तब तक खुदा हाफिज।